جہاں ٹرک الٹ گیا. نیشنل ہائی وے کے قریب بکروں سے بھرا ٹرک الٹ گیا. 16 سے زائد بکرے حادثے میں ہلاک ہو گئے. آپ کو اپڈیٹ کریں اہمیہ چنو سے, جہاں نیشنل ہائی وے کے قریب بکروں سے بھرا ٹرک الٹ گیا, 16 سے زائد بکرے حادثے میں ہلاک ہو گئے. اپڈیٹ کر رہے ہیں میاں چنو سے, جہاں نیشنل ہائی وے کے قریب بکروں سے بھرا ٹرک الٹ گیا, 16 سے زائد بکرے حادثے میں ہلاک ہو گئے. ٹرک تیز رفتاری کے باعث الٹا. اپڈیٹ کر رہے ہیں میاں چنو سے, جہاں نیشنل ہائی وے کے قریب بکروں سے بھرا ٹرک الٹ گیا, 16 سے زائد بکرے حادثے میں ہلاک ہو گئے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ روہی اشر نمان سے. جی اشر, اپڈیٹ کیجیے گا. آج بالکل, یہ میاں جنو کا نمائی علاقہ موسیٰ ویرک ہے, جہاں پہ جو ہے نیشنل ہائی وے پر ڈیرہ غازی خان کی طرف سے لاہور جانے والا ٹرک جو بکروں سے بھرا ہوا تھا, یہ عید کے قریب جو ہے وہ قربانی کے لیے بکرے فروخت کیے جانے تھے. تیز رفتاری اور ڈرائیور کی غفلت کی وجہ سے ٹرک الٹ گیا. الٹنے کے نتیجے میں 15 سے زائد جو بکرے ہیں وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئے, اس کے دیگر زخمی ہیں. ریسکیو 112 نے جو ڈرائیور زخمی تھا اس کو بھی طبی امداد کے بعد جو ہے وہ THQ ہسپتال میاں چنو منتقل کر دیا ہے.